بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہمارا آج کا آخری سبق ہے۔ مشق کے دوران جتنے میں نے آپ کو حروف بتائے ہیں، ان حروف میں سے یہ آخری تین حروف جو ہے وہ ہمارے رہتے ہیں، حمزہ، چھوٹی جا اور بڑی جا۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور ویڈیو دیکھنی ہے اور اس کو مکمل تک دیکھنا ہے، آخر تک ویڈیو جو ہے مکمل آپ نے اس کو دیکھنا ہے۔ تو ویڈیو شروع کرتے ہیں، دیکھیں حمزہ کیسے رائٹ ہوتا ہے۔ اس کو آپ نے مکمل طور پر عین کی شکل جو ہے اس کی بنانی ہے، جو میں نے آپ کو پہلے عین سکھایا تھا اس کی شکل، اور یہاں سے آپ نے اس کو ہلکا سا گول کر دینا ہے۔ تو دیکھیں یہ ہمارا جو حمزہ ہے وہ تیار ہو چکا ہے، بہت ہی خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ رائٹ ہوا ہے۔ اب دوسری باری آتی ہے یا کی، چھوٹی یا کی۔ یہ تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے، لیکن اس کو آپ نے سمجھنا ہے، دیکھنا ہے۔ جہاں تک اس کو پوری قلم رکھ کے ہم نے اس کو ایسے تھوڑی سی کرب دینی ہے، یہاں سے بھی تھوڑی سی کرب دینی ہے اور اوپر سے بھی تھوڑی سی گول کر کے اس کو کرب دینا ہے۔ تو دیکھیں اب یہاں سے نیچے گلائی ہوگی، یہ سین اور شین، سواد، جیم کی طرح جو ہے یہ گلائی ہے۔ تو یہ ہماری جا ہے، اور اسی طریقے سے جو بڑی جا ہے اس کو ہم نے کیسے رائٹ کرنا ہے دیکھیں ذرا۔ یہ والا جو ہم نے بنانا ہے اس کا پیوند، اس کو یہاں سے ہم نے گول کر لینا ہے، اور پھر اس کو یہاں قلم رکھ کے یہ تھوڑا سا اوپر